सलाम को अल्लाह ताला ने बेटे से मिलने की इजाजत दी और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब अपने बेटे को मिलने के लिए आए, बेटे की उम्र तकरीबन 7 साल की हो चुकी थी, सारी जिंदगी दूरी ने बर्दाश्त की। अब हज़रत इब्राहीम ने अल्लाह से इजाजत तलब की। अल्लाह ने फरमाया कि आप अपने बेटे को मिल सकते हैं। हज़रत इब्राहीम जब अपने बेटे को मिल रहे हैं और खुशियां बांट रहे हैं, अभी कुछ ही दिन गुजरे हैं, कुछ ही लम्हात गुजरे हैं, यकायक देखने में क्या आता है, तारीख हमें बताती है। आज दिल हज्जा की तारीख थी और आज दिल हज्जा में हज़रत इब्राहीम ख्वाब देख रहे हैं और ख्वाब में अल्लाह ताला ने फरमाया कि इब्राहीम अपने बेटे की कुर्बानी करो। हज़रत इब्राहीम ने ख्वाब देखा, सुबह बेदार हुए, बेदार होने के बाद सोचते रहे कि जनाब ये कैसा ख्वाब है। फिर आखिर सोए कुछ दिन आज दिल हज्जा में अल्लाह के नाम पर कुर्बान करवा दिए, कुर्बान करवा दिए और आज दिल हज्जा की तारीख गुजर गई। फिर आखिर 9 दिल हज्जा की तारीख आई और उस 9 दिल हज्जा की तारीख में हज़रत इब्राहीम ने फिर वही ख्वाब देखा। अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आया कि इब्राहीम अपने बेटे को हमारे राह पर कुर्बान करो। हज़रत इब्राहीम 9 दिल हज्जा को दोबारा अपने बेटे को अल्लाह की राह में कुर्बान नहीं करते, बल्कि अपने बेटे के बदले में 100 दिन दोबारा कुर्बान कर दिए जाते हैं। फिर आखिर 10 दिल हज्जा की रात आई, हज़रत इब्राहीम को दोबारा ख्वाब दिखाया गया और उस ख्वाब में कहा गया कि इब्राहीम अपने बेटे की कुर्बानी करो। हज़रत इब्राहीम सुबह बेदार हुए और परेशानी की हालत में फरमाने लगे कि बस ये मेरे रब की तरफ से हुक्म हुए। हज़रत इब्राहीम ने घर गए और अपनी बीवी हाजरा से फरमाया कि आज मेरे बेटे को तैयार करो, मैंने आज बहुत बड़ी शख्सियत से मुलाकात करवानी है। बेटे को तैयार किया गया, वो 7 साल का बच्चा, वो बाप उसे तैयार कर रहा है, माँ तैयार कर रही है। फिर आखिर हज़रत इस्माइल को लेकर जब बाप दरवाजे से निकला और माँ ने उनको अल्लाह के सुपुर्द किया, हज़रत बीबी हाजरा घर में बैठी उनके लिए दुआएं कर रही है। यकायक क्या होता है, एक शैतान बुढ़िया का रूप धार के हज़रत बीबी हाजरा के पास आता है और आकर कहता है कि बीबी हाजरा, तुझे पता है आज हज़रत इब्राहीम तेरे बेटे को कहाँ लेकर गया है? हज़रत बीबी हाजरा कहती कहाँ ले गया है? वो शैतान इब्लीस जो बुढ़िया के रूप में आई थी, वो कहती है कि आज इब्राहीम तेरे बेटे को कुर्बान करेगा, यदि उसे दबा करेगा। हज़रत बीबी हाजरा ने जब ये अल्फाज सुने तो हज़रत बीबी हाजरा कहने लगी, ऐसा मुमकिन नहीं है, भला कोई बाप भी अपने बेटे की गर्दन पर छुरी चलाता है, मैं इस बात पर यकीन नहीं करती। आखिर में इब्लीस था, वो शैतान था, वो नवरुदा बुढ़िया कहती है हकीकत तो ये है कि तुम्हारे रब की तरफ से यही हुक्म मिला है। हज़रत बीबी हाजरा ने जब रब के हुक्म की बात सुनी, अचानक चौंक गई और चौंक कर कहती है, खबरदार, अगर मेरे रब की तरफ से हुक्म है तो फिर आगे एक लफ्ज़ भी न कहना। अगर मेरा रब इस बात पर राजी है तो खुदा की कसम मैं भी इस बात पर राजी। जब शैतान इब्लीस ने देखा यहाँ काम में बना, उसके बाद मासूम बच्चे की शक्ल इख्तियार करके ये इब्लीस मलऊन हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा और पहुंचने के बाद हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से फरमाया कि इस्माइल, तुझे पता है तेरा बाप तुझे कहाँ ले जा रहा है? हज़रत इस्माइल ने पूछा कहाँ ले जा रहा है? आगे से वो बच्चा जो शैतान की शक्ल में आया था वो कहने लगा कि तुम्हारा बाप तुम्हें कत्ल करने के इरादे से, तुम्हें जिना करने के इरादे से ले जा रहा है। हज़रत इस्माइल ने अपने बाप की शफ़क़त को देखा, अपने बाप के प्यार को देखा।
ابلیس آگے سے کہنے لگا حقیقت تو یہ ہے تمہارے رب کی طرف سے یہی حکم ملا ہے۔ حضرت اسماعیل بھی آخر اللہ کے نبی تھے۔ حضرت اسماعیل نے فرمایا کہ اگر اللہ کی طرف سے حکم ہے خدا کی قسم میں ایک جاننے میں کئی جانے دینے کے لیے تیار ہوں۔ اور اس کے بعد جب ابلیس نے دیکھا یہاں بھی کام نہیں بنا، میں بہت چھاٹ کر دے جا رہا ہوں، بہت مختصر ہے، آپ آ کے دیر دیں۔ خیر جب ابلیس نے دیکھا یہاں کام نہیں بنا، اس کے بعد حضرت ابراہیم کے پاس چلا گیا اور جناب دوسرا روپ دھار کے حضرت ابراہیم سے کہنے لگا بنا دنیا کے اندر بھی کوئی ایسا باپ ہوتا ہے جو اپنے بیٹے کی گردن پر چھری چلائے؟ حضرت ابراہیم نے پہلے تو سوچا، سوچنے کے بعد جب اس سے بات کی آخر اللہ کے نبی تھے، کیونکہ ابراہیم یہ چاہتا تھا جس طریقے سے میں نے حضرت آدم کو بنوایا ہے اسی طریقے سے میں حضرت ابراہیم کو بھی راستہ بنوانا چاہتا ہوں، اور وہ راستے سے ہٹانے کی کوشش کر رہا تھا، حضرت ابراہیم کو ناکام کرنے کی کوشش کر رہا تھا، وہ بھی آخر اللہ کے نبی تھے۔ حضرت ابراہیم فرمانے لگے اپنے فراست اور اپنی بصیرت سے سمجھ گئے کہ یہ شیطان ہے جو مجھے اس امتحان میں ناکام کرنا چاہتا ہے۔ حضرت ابراہیم نے اسے کہا کہ دور ہٹ، وہ شیطان نہیں ہٹا۔ حضرت ابراہیم نے کمری اٹھائی اور اس شیطان کی طرف ماری، جب پھر بھی نہیں ہٹا دوسری اٹھائی، پھر شیطان کی جانب ماری، نہیں ہٹا، تیسری اٹھائی، پھر کمری اٹھا کر شیطان کی جانب ماری۔ حضرت ابراہیم کی اس ادا کو اللہ نے اتنا پسند کیا اور اعلان کر دیا آج کے بعد کوئی بھی حق کے نہیں آئے گا۔ جس طریقے سے حضرت ابراہیم نے شیطان کو کمریاں ماری ہے، تمام کے تمام حاضرات کے بعد اس وقت تک اس کا حج میں مکمل نہیں کرے گا جب تک کہ وہ شیطان کو کمریاں نہ مارے۔ اور اس کے بعد حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے اسماعیل نے کہا اسماعیل یہ وہ مقام ہے، اسماعیل میرے رب نے مجھے عجیب خواب دکھایا ہے۔ اسماعیل فرماتے ہیں ابا جان کہیے کیا بات ہے؟ حضرت ابراہیم نے فرمایا اللہ کی طرف سے حکم آیا ہے کہ جناب مجھے اللہ کی راہ میں قربان کرو۔ حضرت اسماعیل فرمانے لگے اگر اللہ کی طرف سے حکم ہے ابا جان پھر تاخیر کس بات کی ہے، آپ فوری طور پر اپنا اللہ کا حکم بجا لائیے۔ حضرت اسماعیل کو لٹایا گیا، رسیوں کے پاؤں اور ہاتھ باندھ دیے گئے۔ حضرت ابراہیم چھری کو پہلے سے پیش کر آئے تھے، وہ چلا رہے ہیں لیکن چھری اللہ کے حکم سے نہیں چل رہی۔ حضرت ابراہیم غصے کی حالت میں اٹھے، جا کر چھری کو دوبارہ پیش کیا، پھر آخر چلانے لگے، پھر آخر چھری نہیں چلی۔ جب تیسری مرتبہ حضرت ابراہیم نے دوبارہ کوشش کی، پیچھے سے آواز آئی اے ابراہیم آپ اپنے امتحان میں کامیاب ہو چکے ہو۔ حضرت ابراہیم نے پیچھے دیکھا، حضرت ابراہیم امین جو کہ زندہ لیے کھڑے ہیں۔ حضرت ابراہیم امین نے فرمایا اللہ اکبر اللہ اکبر۔ حضرت اسماعیل نے دیکھا، دیکھنے کے بعد فرمایا لا الہ الا اللہ۔ اور حضرت ابراہیم نے جب دیکھا کہ اللہ نے مجھے کامیاب کیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اللہ اکبر وللہ الحمد۔ جب یہ الفاظ دلوں کے جمع کر دیے گئے اور امت مسلمہ کو اس بات کا حکم کر دیا گیا ہے یہ الفاظ، یہ ادائے، یہ وفا، یہ عشق، یہ محبت اللہ سے حضرت ابراہیم کی اتنی تھی، اللہ نے شریعت میں حکم جاری کر دیا آج کے بعد 9 ذی الحجہ سے لے کر 13 ذی الحجہ تک تمام کے تمام مسلمانوں کو یہ حکم ہے آج کے بعد یہی کلمات جو حضرت ابراہیم اسماعیل اور حضرت ابراہیم نے پڑھے تمام کے تمام امت مسلمہ یہی الفاظ ہیں۔ تو اس وجہ سے ہم امت مسلمہ کے لوگ انہی چیزوں کے اندر جو سب سے زیادہ بہترین وظیفہ ہے وہ یہ ہے اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ تو میرے بھائیو یہ جو ہم قربانی کرتے ہیں اس قربانی کا پس منظر یہ ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی ادائیں کو اتنا پسند کیا، اتنا پسند کیا اور اللہ نے پوری امت مسلمہ کو حکم کر دیا آج کے بعد جب یہی دن آئے
اپنا بکرا قربان کریں گے، آپ اپنی گائے قربان کریں گے، لیکن اللہ ثواب اتنا عطا فرمائے گا، آپ کے تمام گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا سے بتانا مجھے بھی آپ راتوں تمام باتوں پر عمل کرنا اور اس کو بھی عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔